الله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته لا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء سبحان الله وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الملل أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قالوا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله مولانا العظيم صدر جلسہ حضرت مولانا سنجر خان صاحب الدغلو ودیگر علماء کرام گرامی قدر بزرگوں اور عزیز دوستوں آج میری بات تاخیر سے شروع ہونے کی ایک خاص وجہ ہے اور وہ اخبار میں شعبہ اشتہار کی غلط فہمیوں کی بنا پر
جمشید روڈ کے جلسہ کا اعلان یا اشتہار شائع ہو گیا جس سے دوستوں کو پریشانی ہوئی. وہ پہلے جمشید روڈ میں گئے اور پھر وہاں سے یہاں مسان روڈ میں تشریف لائے. میں جانتا ہوں کہ اس تکلیف سے انہیں ذہنی طور پر کس قدر اذیت ہوئی ہوگی, لیکن جس طرح کے مجھ سے پہلے انتظامیہ کے دوستوں نے آپ سے معذرت چاہی ہے, میں بھی دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکر گزار بھی ہوں اور معذرت خواہ ہوں. جس عظیم مقصد کے تحت آپ ہر رات اپنی نیندیں اور اپنا آرام قربان کر رہے ہیں, اس با مقصد سفر میں ایسی تکالیف آیا کرتی ہیں, اللہ تعالی ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائے اور استقامت نصیب فرمائے. سیرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا موضوع ہے کہ اسے جب اور جہاں بیان کیا جائے سننے والوں کے لیے اور بیان کرنے والے کے لیے نئی کشش اور نئی جاذبیت موجود ہوتی ہے. بھول مس کمار کرتے ہوئے تجربہ ام المؤمنین مخدومۃ المسلمین مریم اسلام حضرت عائشہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہما سے ان کے روحانی فرزندوں نے درخواست کی کہ ہمیں آقا کی سیرت اور کردار پر آپ مطلع کیجیے. صدیقہ کائنات کا جواب تھا کہ کان خلقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اگر آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں قرآن کھول لیجیے, ہر ورقے پہ نبی کا حسن لکھا ہوا ہے, ہر آیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہی کی ترجمان ہے. اسی نسبت سے چونکہ میرے سامعین میں آج زیادہ تر چہرے نوجوانوں کے اور مجھے نوجوانوں سے ہی امیدیں وابستہ, بزرگ بھی میری بتائے عزیز ہیں, لیکن ہر دور میں جب کسی قوم کی جوانی صحیح خطوط پہ چل نکلی اس قوم کا نصیبہ بن گیا اور اس کا مقدر سمر گیا, اور جب کسی قوم کی جوانی غلط راستوں پہ چلی گئی اسے مستقبل کی ٹھوکریں مقدر ملی. اس نسبت سے میں نے آپ کے سامنے قرآن کا جو حصہ تلاوت کیا یہاں چند نوجوانوں کے کردار پر حق تعالیٰ نے تبصرہ کیا ہے جنہوں نے اپنے دور میں بے سر و سامانی کے باوجود وقت کی بہت بڑی طاقت سے ٹکر لی, غلط نظریات کو ٹھکرایا, سچائی کا پرچم پھلنگ کیا. اقتدار کے زیر سایہ پلا ہوا برا نظریہ اور غلط عقائد جنہوں نے پوری سوسائٹی کو گھائل کر رکھا, ان چند نوجوانوں نے انسانی معاشرے سے فکری غلاظت صاف کی,
اور مستقبل کے لیے نسل انسانی کو بے داغ راستے کا نشان ملا. اس سے پہلے کہ میں ان نوجوانوں کے کردار پر روشنی ڈالوں, پہلے آپ یہ سماعت فرما لیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین مکہ نے جو تین سوال کیے تھے ان میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ اصحاب کہف سے جو نوجوان معنون ہیں وہ کون تھے اور ان کا پس منظر کیا. تین سوالات کیے گئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. سکندر ذوالقرنین کون تھا, روح کیا ہے, اور اصحاب کہف مشرکین مکہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تین سوال اس لیے کیے کہ مشرکین کے عقیدے میں نبی کو عالم الغیب ہونا چاہیے. انہوں نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوالات کیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سننے کے بعد فرمایا میں کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا. ٹھنڈے دل و دماغ سے آپ میری گزارشات سماعت فرمائیں گے تو انشاءاللہ فکر و نظر کے اندھیرے دور ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا, آج کیوں نہیں دے دیا, کل کا وعدہ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ کل تک اللہ کی طرف سے مجھے ان سوالوں کا جواب بذریعہ وہی پہنچ جائے گا تو میں انہیں بتا دوں گا. اگر پیغمبر وہی کا محتاج نہ ہوتا, اگر نبی کو اللہ کی طرف سے اطلاع کی یا وحی کی احتیاج نہ ہوتی تو کل کے وعدہ کرنے کے تکلف کی کوئی ضرورت نہیں تھی, آج ہی نقد جواب دے دیتے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا, اور عرش بری پر یہ بات محسوس کی گئی کہ میرے پیغمبر نے سوالوں کا جواب دینے کے لیے کل کا وعدہ تو کیا ہے لیکن میرا نام لیے بغیر, کہ میں جواب دوں. اپنے نبی کے انداز گفتگو میں اصلاح کی ضرورت محسوس کرتے ہوئے خدا نے ایک محدود وقت تک کے لیے وحی نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا. کل آ گئی اور رابطہ قائم نہیں ہوا. مشرکین نے اپنے سوالوں کا جواب مانگا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والے دن کا وعدہ فرمایا. وہ دن بھی گزر گیا, تیسرے دن کا وعدہ فرمایا وہ بھی گزر گیا, چوتھے دن کے لیے کہا وہ بھی گزر گیا. دن گزرنے لگے, ہفتوں تک نوبت آئی, دشمن کے ہاتھ میں موقع آ گیا. ابو جہل نے مورچہ سنبھال لیا اور طنز کے تیر چلانا شروع ہو گیا کہ ان محمدن قد ودع ربہ, کہ بس تعلق ختم ہو گیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد اور رکابت کی زہر میں بجھا ہوا یہ طنز جب سنا
تو برستی ہوئی آنکھوں سے رب العزت کے حضور سجدہ ریز ہوئے اور عرض کیا، میرے معبود میں سب کچھ سہ سکتا ہوں لیکن یہ صورتحال مجھ سے برداشت نہیں ہے، ساری دنیا مجھ سے روٹ جائے مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن تیرا روٹ جانا میں کیسے برداشت کروں؟ اور پھر مجھے یہ تانے سننے پڑے کہ تو نے بھی مجھے تنہا چھوڑ دیا، اللہ نے جب اپنے محبوب کو اپنی بارگاہ میں روتا دیکھا تو تین باتیں خدا کی طرف سے ہوئی، پہلی بات تو یہ ہوئی کہ خدا نے اپنے روتے ہوئے محبوب کو تسلی دی، دل جوئی فرمائی، حوصلہ افزائی فرمائی، اور میرے الفاظ میں اپنی دامن چادر رحمت سے، اپنے لطف و کرم کے دامن سے اللہ نے اپنے پیغمبر کے اور اپنے محبوب کے آنسو پوچھ لیے۔ دوسری بات یہ ہوئی کہ آفاقی دستور کے ضابطوں کی یاد دہانی کر دی۔ تیسری بات یہ ہوئی کہ تینوں سوالوں کا جواب وحی کے نور سے حل کر دیا۔ دشمن تانا دے رہا تھا کہ خدا نے تنہا چھوڑ دیا، ان محمدن قد ودا ربہ، رب کائنات نے فرمایا ما ودا کا ربو کا وما قلا، یہ فرمانے سے پہلے خدا نے اپنے مخصوص انداز میں قسمیں کھائیں، فرمایا والضحیٰ واللیل اذا سجا، مجھے ابھرتے ہوئے سورج کی جوانی کی قسم، اور کائنات کو اپنے سناٹے کے دامن میں لینے والی رات کی ہماگیر سیاہی کی قسم، سبحان اللہ، اب عاشق بارگاہ رسول، برے صغیر کے مسلمانوں کے حکیم حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی عاشقانہ تعبیر بھی ملاحظہ ہو، فرماتی رب کائنات نے فرمایا والضحیٰ، میرے محبوب تیرے جمال جہاں آرا کی قسم، تیرے رخ انور سے پھوٹتی ہوئی ان تابانیوں کی قسم، تیری جبین سے نکھرتی ہوئی اس روشنی کی قسم جس کے آگے چاند اور سورج بھی سوالی نظر آتے ہیں، اور تیری زلفوں سے نکھرتی ہوئی اس سیاہی کی قسم جس کے ساتھ میں راتیں بھی منگتا نظر آتی ہیں، ما ودا کا رب کا وما قلا، میرے پیغمبر تیرا حریف جھوٹ کہتا ہے، اسے کیا پتا کہ یہ تعلق کتنا انمت ہے اور کتنا مستحکم ہے، ساری دنیا کے تعلقات ٹوٹ سکتے ہیں، یہ تو ممکن ہے کہ بیٹا باپ سے جدا ہو جائے، بھائی بھائی سے جدا ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ رعایا حاکم سے جدا ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ کرنے سورج سے جدا ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ روشنی چاند سے جدا ہو جائے، لیکن میرے معبود مجھے فطرت کی سچائیوں کی قسم اور تیرے حسن بے محابہ کی قسم کہ تیرا اور میرا تعلق کبھی ختم نہیں ہونے والا، نعرہ تکبیر، ختم نبوت، ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی، اور میرے پیغمبر تیرے دشمن جتنی سازشیں کر سکتے ہیں کر لیں، جتنے منصوبے بنا سکتے ہیں بنا لیں،
ان کے حسد اور رقابت کے ترکش میں جتنے تیر ہیں چلا لے، لیکن میں نے اپنے تقدیر کے قلم سے ان کی شکست اور تیری جیت لکھ دی. سبحان اللہ. انجام تیرے حق میں جائے گا، یہ مٹ جائیں گے تو بلند ہو جائے گا، ان کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں رہے گا. لیکن قرائے عرض پر جب تک میری وحدانیت کے ترانے بلند ہوتے رہیں گے، تیری رسالت کا پرچم بھی لہراتا رہے گا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ، آنسو پوچھے جا رہے ہیں، دل جوئی ہو رہی ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، میرے محبوب ان بد نصیبوں کے مقدر میں تو جنہ لکھا ہوا ہے، ان کے چہرے ہمیشہ سیاہ رہیں گے، یہ حسد کی آگ میں جھلستے رہیں گے. اس لیے کہ ابھی تو میں نے اور آپ کا دامن اپنے لطف و کرم سے بھرنا ہے، ابھی میں نے اور آپ کو راضی کرنا ہے. میں دینے والا تو لینے والا، میرے خزانے میں کمی نہیں، تیرے مانگنے کے انداز میں کمی نہیں. میں دیتا رہوں گا تو لیتا رہے گا، یہ جلتے رہیں گے. یہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو تنہا چھوڑ دیا، الم یجد کا یتیما فآوا، میں نے تو بچپن میں بھی آپ کو لاوارث نہیں چھوڑا، آپ پیدا نہیں ہوئے تھے کہ باپ کا سایہ اٹھا دیا، آپ پیدا نہیں ہوئے تھے کہ باپ کا سایہ اٹھا دیا، پھر ابھی بچپن میں تھے کہ ماں بھی چلی گئی. تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ محمد کو باپ نے پالا ہے، تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ محمد کو ماں نے پالا ہے، اور وہ بھی جھوٹ کہتے ہیں جو کہتے ہیں کہ حضور کو چاچے نے پالا ہے. اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ ہمارے پہ ڈالو تو ریزہ ریزہ ہو جائے. حضور کو کسی نے نہیں پالا، حضور کی برکت سے ساری کائنات کو سویرے ملے ہیں. رب کائنات نے فرمایا میرے معبود میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں آپ کو، تو عرض کیا میرے اللہ، پھر ایک دن کا وعدہ کیا تھا، ہفتے ہو گئے، مجھے تانے دیے گئے، ادھر یہ باتیں ادھر میرے آنسو جاری. فرمایا پھر یہ تو ضابطے اور دستور کی بات ہے، پیار اپنی جگہ، لیکن قانون تو بہرحال قانون ہوتا ہے. مسان روڈ کے درو دیواروں سنو، کبھی تو قرآن بھی غور سے سن لیا کرو یار. رب کائنات نے فرمایا میرے پیغمبر، آپ نے ان کے سوالوں کا جواب دیتے وقت یہ فرمایا تھا کہ میں کل جواب دوں گا، حالانکہ آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے، آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں جواب دوں گا. لا تقولن لشيء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. سبحان اللہ. آئندہ کے لیے میرا قانون ہے، ذرا توجہ سے سن لیجیے، کہ آنے والی کل سے متعلق آپ جب بھی کوئی وعدہ کیا کریں تو یہ نہ کہا کیجیے کہ میں جواب دوں گا، بلکہ یہ کہا کیجیے کہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو جواب دوں گا. اس لیے کہ آنے والی کل میں کیا ہونے والا ہے یہ فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا. کون جانتا ہے؟ اللہ ہی. عرش والا جو میری باتیں پہلے سے سن چکے ہیں وہ اتنی زور سے کہیں نا کہ جو نئے دوست آئے ہیں انہیں بھی پتہ چل جائے. فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا کل کیا ہونے والا ہے، فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا، عرش والا ہی پہ زور دیجئے ذرا تاکہ بیماروں کو شفا کاملہ نصیب ہو جائے. کل کیا ہونے والا ہے،
عرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا عرش والا، عرش والا ہی جانتا ہے. بس کل کیا ہونے والا ہے کسی نبی کو پتا نہیں، کسی ولی کو پتا نہیں، کسی کاما والی سرکار کو پتا نہیں، کسی دلیاں والی سرکار کو پتا نہیں، کسی ٹلیاں والی سرکار کو، پیر فسوڑی پیر گڑبڑ شاہ کو پتا نہیں. نہیں ہرگز نہیں. واہ واہ. لا تقولن لشيء انی فاعل ذلك غدا الا ان یشاء اللہ. سبحان اللہ. آئندہ آنے والی کل سے متعلق جب بھی کوئی وعدہ کیا کرے تو یہی کہا کیجیے کہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو جواب دوں گا، اس لیے کہ کل کی باتیں اللہ. میرے عزیز دوستوں، کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ بھی جانتا ہے. ہمارا ذوق یہی ہے، ہم نے قرآن سے یہ سمجھا ہے کہ اللہ ہی جانتا ہے، اللہ ہی جانتا ہے. کچھ حضرات کہتے ہیں ہم خدا کو بھی سجدہ کرتے ہیں، لیکن ہمیں اس پر فخر ہے کہ ہمارا ایمان ہے ہم اللہ ہی کو سجدہ کرتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا بھی ہر جگہ موجود ہے. خدا بھی کیون مخصوص ہے، اور ہمارا ذوق یہ ہے، ہمیں اس پہ فخر ہے. اللہ کی تقسیم کا ہم کس زبان سے شکر ادا کریں. ہمارا ایمان ہے کہ ہر جگہ اللہ ہی موجود ہے. اللہ بے شک. کچھ حضرات کہتے ہیں خدا بھی مشکل کشا ہے، اور ہم کہتے ہیں اللہ بھی مشکل کشا ہے. تو اس ہی اور بھی میں کوئی فرق؟ وہی فرق جو منفوہ اور بازاری میں پڑ. منفوہ اپنے خامن سے کہتی ہے نکاح کے دن تیری ہی ہوں، اور بازاری ہر گاہک سے کہتی ہے تیری بھی ہوں. تو مشرق اور موحد میں یہی فرق. موحد کا کہتا ہے خدا ہی کا سجدہ، خدا ہی ہر جگہ موجود، خدا ہی مشکل کشا، خدا ہی کارساز، خدا ہی بیماریاں دور کرنے والا، خدا ہی آنسو پونچھنے والا، خدا ہی رزق دینے والا. اور حلوائی کیا کہتے ہیں، ہرجائی کیا کہتے ہیں کہ خدا بھی کچھ اور بھی. مسجد میں آ کے خدا کو سجدہ کر لیتے ہیں. میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، میری کیا ضرورت کہ اپنی طرف سے کوئی بات آپ پہ ٹھونس سکوں. قرآن پاک نے ایک مقام پہ پانچ دعوے کیے، فرمایا ان اللہ عندہ علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت. قیامت کب آئے گی کسی کو پتہ نہیں. علامتی اور نشانیت اللہ نے اپنے پیغمبر کی زبان سے ظاہر کر دی، لیکن وہ گھڑی وہ ٹائم قیامت کے وقوع کا خدا کے سوا. قرآن پاک نے فرمایا وینزل الغیث، بارش کب آئے گی، کہاں آئے گی، کتنی آئے گی، کب تک آئے گی، یہ بھی خدا کے سوا کوئی نبی کوئی ولی نہ کسی نبی کو بتائے نہ ولی کو کہ بارش کب آئے گی. محکمہ موسمیات والے احمقوں کو بھی کوئی بات نہیں، یہ بھی رجم بالغیب کرتے ہیں، کبھی تپا لگ جاتا ہے کبھی نہیں لگتا. میں نے تو یورپ میں ان کی پیشین گوئیوں کی مٹی پلید ہوتی دیکھی.
جب برٹش براڈ کاسٹنگ کارپوریشن والے اعلان کرتے تھے کہ لنکا شائر کے خلاف فلاں علاقوں میں موسم خشک رہے گا, دن بھر بارش ہوگی, اور جب وہ اعلان کرتے تھے کہ گلاسگو سائڈ کی طرف بوندا باندی ہونے کا امکان ہے اور بارش ہوگی, سارا دن سورج مسکراتا تھا ان کی ناتواری ہوتا. اور یہاں بھی ہم نے, میں نے ایک اخبار میں کارٹون پڑھا تھا, کوئی صاحب سر یہاں گردن تک پانی میں ڈوبے ہوئے جا رہے تھے, سر نکلا ہوا تھا صرف, اوپر سے کسی نے پوچھا کون صاحب ہیں, اس نے کہا نیوز ریڈر, خبریں نشر کر کے آ رہا ہوں کہ آج موسم خشک رہے گا. کوئی نہیں جانتا, اللہ ہی جانتا, بے شک. یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے بحمد اللہ, وہ چاہے تو اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھتے, بحمد اللہ ہے تعالیٰ, وہ جب چاہتا ہے تو اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیتا ہے. مدینے کا خطیب خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, شمع کے شاگرد پروانوں کا ہجوم ہے, استاد کے سامنے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کرام موجود ہیں, خطبہ ارشاد ہو رہا ہے. ایک رضاکار نے اٹھ کے عرض کیا, حضور خشک سالی کی وجہ سے مویشیوں کو پانی پینے کو نہیں ملتا, فصلات خشک ہونے کو آ گئے ہیں, بارش کی دعا کیجیے. رحمت آدم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دی, فرمایا میرے دادا, او میرے دادا گج بخش, مدینہ والے بارش مانگتے ہیں, تیرا معبود سفارش کرتا ہے, انہیں نواز دے اپنے لطف و کرم سے. حتی اللہ نے حکم دیا میکائیل کو, بادلوں کے تر و تازہ قافلہ لے کر مدینے کے آسمان پہ پہنچ جا, اور پہنچ بھی ذرا جلدی, میرے محبوب نے بارش کی طلب میں ہاتھ اٹھا رکھے ہیں, اور میری رحمت کا تقاضا ہے کہ یہ ہاتھ چہرے پر نہ پھرنے پائیں کہ بارش کی بوندیں پہلے پہنچ جائیں. تو دعا جاری ہے کہ بغیر کسی تمہید کے آسمان سے موتی برسنا شروع ہوگا. صحابہ کرام فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پہ بارش کے قطرے پڑے, اور داڑھی کے بالوں پہ تسبیح کے دادو کی طرح چلنے لگے, لولو لالا بن کر چھت سے ٹپک ٹپک کر چہرہ اقدس پہ. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ حضور کی چھت کا لینٹر, وہ حضور کی مسجد کا لینٹر کریک تھا, بارش اندر آ گئی, ہم ہوتے تو نئی مسجد بنوا دیتے, لینٹر تھا نہیں دوستو, حضور کے تنکوں کی چھت. میں کہا کرتا ہوں اس دور کی مسجدیں کچی اور نمازی پکے ہوتے تھے, اب مسجدیں پکی ہیں, پکی تو ہیں مگر مرثیہ خاں ہیں کہ نمازی نہ. رب کائنات نے فرمایا جلدی پہنچو بارش, دعا کے ختم ہونے سے پہلے پہنچنی چاہیے, اور ہاں آج جلدی بند بھی نہیں ہونی چاہیے جب تک وہ ہاتھ بارش مانگنے کے لیے جو اٹھے ہیں, وہی ہاتھ جب تک بارش روکنے کی دعا کے لیے نہ اٹھے یہ بند نہیں ہونی چاہیے. یہ تو ہمارا ایمان ہے الحمدللہ, لیکن یہ علم اسی کو ہے کہ کب آئے گی بارش اور کہاں. قرآن پاک میں تیسرا دعویٰ ہوا, وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, شکم مادر میں بچے کی جنس بھی خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا, شکم مادر میں بیٹا ہے بیٹی, ناقص ہے کامل, خدا کے سوا کوئی نبی نہیں جانتا, کوئی ولی نے تعویز فروش اینڈ کمپنی لمیٹڈ یہ بھی نہیں جانتے, یہ جو دکانیں سجا کے بیٹھے ہیں, ککر لے آؤ تو ککر لے جاؤ, سب ٹوٹ کے بعد سب فراڈی, خدا کے سوا کوئی نہیں جانتے. قرآن پاک میں چوتھا دعویٰ کیا,
ما تدري نفس ماذا تقسم غدا. کل کسی کے ہاتھوں سے کیا ہونے والا ہے کسی کو پتا نہیں. اور پانچواں دعویٰ کیا قرآن پاک نے, ما تدری نفس بأی أرض تموت. یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ موت کہاں آنے والی ہے, کب آنے والی ہے, کس عنوان سے آنے والی ہے, کسی کو علم نہیں. موت کا وقت, موت کا عنوان, موت کی جگہ کا بھی خدا کے سوا کسی کو علم نہیں. قرآن پاک نے پانچ دعوے کیے ہیں ایک ہی مقام پر. اور قرآن کو سمجھنے والے علماء کرام نے اسے مفاتح الغیب سے بھی معنون کیا کہ یہ ایسی باتیں ہیں کہ اللہ نے کسی کو نہیں بتائی, وہی جانتا ہے. ان ضوابط کی یاد دہانی کے بعد اب رب کائنات نے فرمایا, یسألونک عن ذی القرنین. میرے پیغمبر آپ سے یہ ذی القرنین کے بارے میں سوال کرتے ہیں, انہیں بتا دیجیے کہ انا مکنا لہ فی الارض وآتیناہ من کل شیء سببا فاتبع سببا. ہم نے اسے روئے زمین پر حکومت عطا کی. چار ہیں جنہیں اللہ نے روئے زمین پہ حکومت عطا کی, ان میں سے ایک سکندر ذو القرنین. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, آپ سے یہ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں, کون جواب دیجیے. قربان جواب, اس طرح بتایا جا رہا ہے جیسے استاد ایک کامل اپنے پیارے شاگرد کو بتاتا ہے. نبیوں کا استاد کون ہوتا ہے؟ ہاں, نبی پرائمری میں نہیں پڑھا کرتے. اور جو صاحب لکھتے ہیں کہ سکول میں مجھے بہت ماسٹر مارا کرتے تھے, اور لکھتے ہیں اتنا مارتے تھے کہ سر کے بال اڑ گئے, فارغ البال ہو گئے. بتائیے صاحب کون ہے؟ یہ فرنگی بابے کا اکلوتا. شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کبھی کبھی موج میں, امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری, جانتے ہو نا کراچی والا, ہائے وہ برے صغیر کا درد مند خطیب, وہ برے صغیر کا صاحب غزل خطیب, درویش خطیب, جس نے سارے تین ختم نبوت کا کامیاب تعاقب کیا. کھائے دیوبند, اللہ نے تجھے کیسی عظمتیں عطا کی. باطل نے جس عنوان سے جس مقام پہ سر اٹھایا, دار العلوم دیوبند کے مجاہد اس کے مقابلے کے لیے سر بکفن پہنچا. نعرہ تکبیر اکابرین روائے دیوبند. شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, کتنا بد ذوق ہے انگریز حضور کے مقابلے میں کینڈیڈیٹ دیکھو, کوئی دکھ تو ہوگا. کینڈیڈیٹ لایا ہے آمنا کے لال کے مقابلے میں, پرسنلٹی ملاحظہ فرمائیے, شخصیت ملاحظہ فرمائیے. اپنی کتابوں میں خود لکھتا ہے کہ بچپن میں سب سے زیادہ مار پڑتی تھی مجھے, ماسٹر بہت زیادہ مارا کرتے تھے. اپنی کتابوں میں خود لکھتا ہے, سادہ سامے سادگی کی وجہ سے میری جیب میں گڑ بھی ہوتا تھا, مٹی کا ڈھیلا بھی ہوتا تھا, تو مٹی کا ڈھیلا کھا جاتا تھا, گڑ سے استنجا کر لیتا تھا. پرسنلٹی ملاحظہ فرمائیے, شخصیت ملاحظہ فرمائیے, روشن ضمیری ملاحظہ فرمائیے. خود لکھتا ہے سادگی کی وجہ سے دایاں بوٹ بائیں پاؤں میں پہن لیتا تھا, بایاں بوٹ دایاں پاؤں میں پہن لیتا تھا. خود لکھتا ہے سادگی کی وجہ سے نیچے کا بٹن اوپر کے اس میں لگا لیتا تھا. اور قادیان کی گلیوں میں جب یہ حسین چلتا ہوگا, سبحان اللہ, یہ نبی جا رہا. خود لکھتا ہے کہ تسلسل بال کا مریض تھا, کبھی کبھی دن میں 100 مرتبہ بھی پیشاب آ جاتا تھا. شاہ جی نے کان پکڑ لیے, فرمانے لگے ایک دن میں 100 مرتبہ پیشاب بندے کا پتر سی یا میونسپل کمیٹی کا واٹر ٹینک سی؟
بھائی قادیان دی میونسپل کمیٹی نو چھڑکاؤ واسطے واٹر ٹینک دی تے ضرورت نہ رہی نا، جتھے مٹی اڑی بلا لے آ مرزا جی ذرا فیض سنا چ ملازہ فرمائیے، کینڈیڈیٹ ملازہ فرمائیے۔ میرے عزیز دوستوں، اور مقابلہ ہو رہا ہے اس سے جو حسن کائنات کا نقطہ انتہا، وہ حسن بے مثال میرا کیسے نظر ہے کہ ذرے بھی دیکھ لیں تو طواف نظر کا، کہ حسن یوسف دمیزا ید بیضا تاری، حسن یوسف دمیزا ید بیضا تاری، آج خوبا ہم رنگ تو تنہا تاری۔ اور نانوتری نے کیا کہا؟ نانوتری فرماتے ہیں مولانا محمد قاسم نانوتری، دل کی گہرائیوں سے کہہ دو نا رحمت اللہ تعالی، فرماتے ہیں جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں آقا، جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں اور تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار۔ اس کا ترجمہ میں کیا کرتا ہوں کہ اللہ نے باقی نبیوں کو پرچور سے نعمتیں عطا کی اور محبوب اپنے محبوب کو تھوک کے حساب سے، جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں، تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار، امید لاکھ ہیں لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو صدان مدینہ میں میرا نام شمار۔ خدا بندہ آرزوئے تمناؤں کی تو کوئی حد نہیں، لیکن میری سب سے بڑی آرزو یہ ہے کہ میرا نام مدینہ کے کتوں میں شامل ہو جائے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ دارالعلوم دیوبند کے بانی حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی، جن کو اس دور کا حلوائی کہتا ہے کہ یہ گستاخ رسول ہیں، جو مدینہ کے کتوں میں شامل ہونا زندگی کی سب سے بڑی آرزو سمجھتے ہیں وہ تو ہو گئے گستاخ رسول، اور جن سنگ دلوں کی نمازیں مدینہ کے اماموں کے پیچھے نہیں ہوتی وہ بین الاقوامی عاشق رسول۔ صدقے جہاں، صدقے جہاں، واش کو اصل بات یہ ہے کہ دماغ میں چربی آ گئی تمہاری، تمہیں پتہ ہی نہیں چاہت کے تقاضے کیا ہوتے ہیں۔ مولانا رومی نے کیا کہا ہے کہ آشکارا سہنشانم اے پسر، آشکارا سہنشانم اے پسر، رنگ زردو آ سردو چشم تر، عاشقوں کی تین نشانیاں بتائی، کتنی؟ کہ چہرہ فراق میں زرد، آہیں سرد اور آنکھیں برستی ہوئی، اور آج کل کے عاشق کی نشانی گردن سودان کا ایئرپورٹ، گھانچی پاڑے میں 50,000 قیمت رکھتی ہے، یہ عاشق اس کے رسول میں سوکھ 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 کانٹا ہو گئے، کرولا کے گیٹ میں گھس نہیں سکتے۔ واہ عاشق ہو، اور کیا کہا کیا کہا کہ زنہار ازا قوم نباشی کے فریبن، زنہار ازا قوم نباشی کے
را بسجودے او نبی را بدرودے. کہ جی ہم صلوات و سلام جو پڑھتے ہیں, کون سا صلوات و سلام؟ جو تمہارا خانہ ساز ہے نا, اپنے گھر میں بیٹھ کے جو تم نے اپنے قیام پر اور کلاسیکل پوائنٹ پہ پورا اترتا ہوا جو صلوات و سلام بنایا ہے وہی پڑھتے ہو نا, وہ صلوات و سلام تو تمہیں اچھا نہیں لگتا جو مدینہ کے گلی کوچوں میں پڑھا جا رہا ہے. تمہیں مدینہ کی کوئی ادا اچھی بھی لگی؟ نہ نمازیں تمہاری مدینہ کے امام کے پیچھے ہوتی ہیں. وہاں پر میں نے جب روضہ رسول پہ حاضری دی, میرے عزیز دوستو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے وقت گزشتہ سال اللہ نے مجھے انگلینڈ میں تقریباً 2.5 مہینے جو میں نے تثلیث کی دنیا میں اس کی توحید بیان کی, اس نے نقد صلہ یہ دیا کہ اپنے در پہ بلا لیا اور اپنے محبوب کے گھر پہ لیا. مدینہ طیبہ میں حاضری کے وقت 16 اکتوبر بڑا یادگار دن ہے میری زندگی. وہاں جب پہنچا میں, دو چہرے سیاہی میں ڈوبے ہوئے دیکھے. کتنے؟ دو چہرے سیاہی میں ڈوبے ہوئے. کہیں آپ یہ نہ سمجھے کہ ان کی رنگت سیاہ تھی, نہ نہ نہ, دل کا بغض سیاہی بن گیا, چمڑی گوریاں تھی لیکن دل کی حسد کی جو آگ ہے نا وہ سیاہی بن گئی. تم ہمیشہ انتظام میں یہی مار کھا جاتے ہو. ایک وہ بد نصیب جو روزے کے اندر سونے والوں سے جلتے ہیں, اور ایک وہ بد نصیب جو روزے کے باہر رسول کی مسجد میں کھڑے ہونے والے اماموں سے جلتے ہیں. دونوں کی ماں مری ہوئی, ایک کل کے اماموں کے دشمن, ایک آج کے اماموں کے دشمن, یہ دونوں ہمزلف ہیں نہیں, ٹھیکہ لے رکھا ہے. انہوں نے کہا ہم کل والے اماموں کو سچا نہیں کہیں گے, تم آج کے اماموں کو سچا نہ کہو, ہم امام بارہ کی طرف بلائیں گے, تم قبرستان کی طرف بلائیں, ہم بھی شبیہ بنائیں گے تم بھی شبیہ بناؤ, ہم بھی اذان میں تعریف کریں گے تم بھی اذان میں تعریف کرو, ہم بھی نیا درود سلام بنائیں گے تم بھی نیا درود سلام بناؤ, ہم بھی علماء حق پر فتوے لگائیں گے تم بھی علماء حق پر فتوے لگاؤ, ہم بھی سونا اکٹھا کریں گے تم بھی سونا اکٹھا کرو. میرے عزیز دوستو, علماء دیوبند کا سب سے بڑا جو امتیازی نشان ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ وہیں سے حاصل کرتے ہیں. کچھ جنت البقیع میں سوئے ہوئے ہیں, کچھ وہاں مرنے کی انتظار میں مدینہ کی فضاؤں میں کھوئے ہوئے ہیں. باب جبرائیل کے سامنے حضرت مولانا محمد زکریا صاحب شیخ الحدیث اسی انتظار میں پڑے ہوئے ہیں کہ موت مدینہ میں آ رہا ہے, اور مدینہ میں موت کی تمنا پتا ہے کس نے کی سب سے پہلے؟ عدل و حریت کے بادشاہ مراد پیغمبر داماد علی حضرت فاروق اعظم. فرمایا اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلی, خدا بندہ میری پہلی آرزو یہ ہے کہ مجھے تیری راہ میں شہادت نصیب ہو جائے. یہ بات آپ کو بھی پسند ہے؟ اللہ کی راہ میں شہادت نصیب ہو جائے, چاہتے ہو؟ آؤ پھر دعا کریں. خداوندہ اپنے راستے میں شہادت عطا کر, خدایا مجھے بھی شہادت عطا کر, اپنے لیے اونچا اور میرے لیے آہستہ, کراچی کے چالاکو. اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک, خداوندہ اپنے راستے میں شہادت عطا کر, اور بجال موتی موتنی فی بلد حبیبک, میری موت بھی اپنے محبوب کے مدینہ میں عطا کر, یعنی میدان جہاد میں زخمی ہو جاؤں لیکن روح مدینے میں آ کے نکلے. رب کائنات نے فرمایا ابن خطاب
یہ دونوں آرزو ہیں تو تیری قبول ہو گئی. تیسری بات جو تو نے زبان سے ظاہر نہیں کی ہم اپنی طرف سے عطا کرتے ہیں, شہادت بھی ملے گی, موت بھی مدینہ میں آئے گی, اور تیسری بات جو ہماری طرف سے ہے وہ یہ کہ قیامت تک تجھے سلائیں گے بھی حضور کے قدموں میں. سبحان اللہ, تیرے دشمن ساری زندگی اور تو رحمت عالم کے قدموں میں سوتا رہے گا. تو میں عرض کیا کر رہا تھا آپ کی خدمت میں, کینڈیڈیٹ دیکھیے, خیر چھوڑیے. رب کائنات نے فرمایا اسالونک عن الروح, آج سے یہ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں میرے محبوب, قل جواب دیجیے الروح من امر ربی, کہ روح میرے اللہ کا امر ہے, روح میرے اللہ کا امر. تیسرے سوال کا جواب رب کائنات نے فرمایا انہم فتیۃ آمنوا بربہم, وہ چند نوجوان تھے اصحاب کہف, چند نوجوان تھے جنہوں نے اپنے زمانہ میں غلط نظریات سے بغاوت کرتے ہوئے ہماری توحید کا اعلان کیا, اللہ کی وحدانیت پر ایمان لائے. رب کائنات نے فرمایا زدناہم ہدا, ہم نے ان کے فکر و نظر میں ہدایت کا سویرا بھر دیا, ہدایت کے نور سے ان کے دل کو اور فکر کو معمور کر دیا. وربطنا علی قلوبہم, ان کے دلوں میں بھی ربط پیدا کر دیا. خدا بندہ کیوں, ربط کی کیا ضرورت؟ فرمایا اذ قاموا, چونکہ انہیں باطل کے مقابلے میں جہاد کرنا تھا, تو حق والے جب آپس میں متفق نہ ہوں تو باطل کے خلاف جد و جہد میں کامیاب نہیں ہو سکتے, متحد کر دیا. اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض, اب انہوں نے بگڑی ہوئی سوسائٹی کے سامنے اعلان کیا ہم تمہارے خود ساختہ بتوں کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں, او آستانہ پرستو, یہ جو تم نے بنا رکھے ہیں آستانے, جھنڈیاں لگا رکھی ہیں, جھنڈیاں آستانہ, اور وہاں بیٹھے ہوئے ہیں بین الاقوامی یتیم, دے جا بابا راہ خدا تیرا اللہ ہی بیڑا بٹھائے گا, بیٹھے ہوئے ہیں نا, دما دم نہ دھوکا نہ غم, کمائیں گے احمق کھائیں گے ہم, ایسا ایور گرین بزنس ہے یہ, ہاتھ چکتا ہے. ساری دنیا کی تجارتیں ناکام ہو سکتی ہیں لیکن قبر فروشی کی تجارت سدا بہار تجارت, جب تک جہالت باقی رہے گی ان کے پیٹ بھرتے رہے گی, باجی مست کلندر سب کچھ اندر. اور جب ان سے کہا جائے یہ جو سرکاریں تم نے بنا رکھی ہیں, یہ زلفا والی کتیاں بلیاں کاما والی, یہاں تو یہاں خیر ایسی نہیں ہوں گی, اس پر لکھی دنیا ہے, ادھر پنجاب کی طرف پہنچا, وہاں اسلام آباد کے قریب ہے مرچو شاہ, مرچو نہیں یقین, آپ یقین فرمائیں, ایسی کوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں جو غلط ہو. ایبٹ آباد کے ارلی طرف حویلیاں سے چھ میل آگے, ایبٹ آباد سے چار پانچ میل ارلی طرف کھوتے شاہ, کھوتا کباب, مری اور ایوبیہ کے درمیان خیرہ گلی سے ذرا آگے ٹرانسفارمر والی سرکار, اور یہ وہ تبرکات ہیں, یہ وہ جنس ہے جو پوری دنیا میں کہیں نہیں, اس کی پروڈکشن صرف پاکستان میں ہوتی ہے, یہ تبرکات اور کہیں نہیں ملے. اور مجاور برادری کا اعلان یہ ہے کہ یہاں جو نظام کائنات ہے سب انہیں کی بدولت چل رہا ہے. مولوی کہتا ہے نا گیارہویں نہیں دو گے تو جانور تمہارے دودھ نہیں دیں گے. وہاں انگلینڈ میں پہنچا, ویسے تو ہوتی نہیں, گائے ہوتی ہیں خاص قسم کی, میں نے دیکھا سینکڑوں گائے قطار میں لگا دیتے تھے, ٹوٹیاں لگا دیتے تھے پلاسٹک کی ان کے تھنوں میں, ادھر بٹن دباتے دس دس کلو, بارہ بارہ پندرہ پندرہ کلو ایک ایک گائے دودھ دے دیتی تھی. میں سوچتا تھا پتہ نہیں انگریز کس کی گیارہویں تقسیم کرتے, کیونکہ یہاں تو کسی کو دودھ مل ہی نہیں سکتا جب تک گیارہویں شریف.
اور مولوی صاحب گیارہویں پی پی کے ماشاء اللہ. کوئی اور فتوے لگاتا ہے رشید احمد گنگوہی پر, فتوے لگاتا ہے اسماعیل شہید پر, فتوے لگاتا ہے اشرف علی تھانوی پر, فتوے لگاتا ہے سید عطا اللہ شاہ بخاری پر, فتوے لگاتا ہے انور شاہ کاشمیری اور مولانا محمد الیاس دہلوی پر, جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ عشق رسول میں اور اطاعت پیغمبر میں گزرا, جنہوں نے ساری زندگی باطل کے خلاف جہاد میں گزارا. میرے عزیز دوست, یہ چند نوجوان باطل کے مقابلے میں اعلان کیا ہم تمہارے آستانوں کے سامنے جھکنے کے لیے تیار ہیں. ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا. اس وقت کے بادشاہ نے ان کے برادری کے وڈیروں کو جمع کر کے ان کے سامنے پیش کیا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے, اپنی برادری کے وڈیروں کو دیکھو, ان کا عقیدہ اپناؤ, باپ دادے کا عقیدہ اپناؤ, تم تو کچھ وہابی ہو گئے ہو معلوم ہوتا ہے. ان نوجوانوں نے اعلان کیا ہے اولائی قومنا, یہ ہماری قوم کے وڈیرے جو تم نے ہمارے سامنے پیش کیے, بے شک ہمارے خونی رشتہ دار تو ہیں لیکن نظریاتی رائے ہماری ان سے نہیں ملتی, اس لیے کہ اتخذوا من دونہ آلہا کا سجدہ کرتے ہیں. ہم رب کا سجدہ اور یہ سب کا سجدہ, کچھ فرق ہوا نا؟ اب پورے معاشرے نے طے کیا کہ انہیں سزا ملنی چاہیے. فرش والوں نے مٹانے کا پروگرام بنا لیا, عرش والے نے بچانے کا فیصلہ کر لیا. رب کائنات نے فرمایا غار میں آتے ہیں, تنہائی میں بیٹھ کر آئندہ کے لیے سوچتے ہیں. رب کائنات نے فرمایا ہم نے ان پر نیند مسلط کر کے انہیں 309 سال تک سلائے رکھا. 309 سال سلاسمیتن سنینا وزدادو تسا, سوئے ہوئے 309 سال گزرنے کے بعد قرآن کہتا ہے ہواؤں کے جھونکے بھی وہیں پہنچ رہے ہیں, سورج کی گرمی بھی پہنچائی جا رہی ہے, بلکہ یہاں تک اللہ کریم نے ان کی سرپرستی فرمائی کہ نقلبہم ذات الیمین و ذات الشمال. رب کائنات نے فرمایا ہم ان کی کروٹیں بھی خود بدلا کرتے تھے. 309 سال گزر جانے کے بعد کذالک باسناہم لیتسالوا بینہم قال قائل منہم کم لبستم قالوا لبسنا یوما او بعض یوم. اٹھ بیٹھے, اب ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں ہاں بھائی کتنی دیر سوئے ہیں, جواب ملتا ہے یہی آج تو بہت غفلت ہو گئی, شاید پورا دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ سوئے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سوئے تھے تو صبح تھی, جب اٹھے تو شام تھی, تو انہوں نے سوچا بس صبح کو سوئے تھے آج اور شام کو اٹھ بیٹھے ہیں, 3 صدیاں گزر گئی. اب جلدی جلدی سے ایک جواب دے دو تاکہ مولوی صاحب جو کسی کہانیاں لیے پھرتا ہے نا ٹوٹ کے تو اس کی وجہ سے جو ذہنوں میں جراثیم پیدا ہو گئے ہیں ان کا ازالہ ہو جائے. جلدی جلدی سے جواب دو, سوئے ہوئے تھے یا مر چکے تھے, نیند مسلط کی گئی تھی یا موت؟ نیند. 309 سال سوئے, 309 سال تک سوئے. ان 309 سالوں میں کوئی آواز بھی آئی ہوگی ادھر ادھر سے؟ کیسے نہیں آئی ہوگی, نظام کائنات تو چلتا رہا نا, پرندے چہکتے رہے, قافلے گزرتے رہے, بادل گرجتے رہے, بجلی کڑکتی رہی, نظام کائنات چلتا رہا, انہوں نے کچھ سنا؟ تو معلوم ہوا نا. نہ پہلے تو ایک یہ بات بتائیے کہ یہ اللہ کے ولی تھے یا نہیں؟
یا نہیں تھے؟ اللہ کے ولی تھے جو اس کی توحید کے لیے لڑ رہے تھے. اور ولی ہوتا ہی وہی ہے جو موحد ہو. جو موحد نہ ہو وہ کاروباری ہوتا ہے. جو موحد نہ ہو, عزیز نوجوانوں میرا جملہ یاد رکھنا, جو موحد نہ ہو وہ کاروباری ہوتا ہے. ولی ہوتا ہی موحد ہے. عبد القادر گیلانی, محبوب سبحانی, سب کہو رحمت اللہ تعالی. ذرا ان کی فتوح الغیب اٹھائیے تو صحیح, ذرا ان کی تصنیفات کا مطالعہ تو کیجئے, خدا کے لیے ان کا مطالعہ کیجئے. آپ کو مولانا عبد القادر گیلانی کی تحریر میں اور ان کی کتب میں اور ان کی تصنیفات میں اللہ کی وحدانیت کا سمندر موجزن نظر آئے. یہ ولی تھے نا, 309 سال کے درمیان میں انہوں نے کوئی آواز سنی تو معلوم ہوا ولی ہوں یا نبی. وہی سنتے ہیں جو خدا سنائے, خدا نہ سنائے تو نہیں سن سکتے. تو یہ سرکار جو بیٹھی ہوئی ہے, چمکتی ہوئی چادر, چمکتی ہوئی چادر بروکیٹ, یہ بروکیٹ ڈالتے ہیں اور نیچے پرچہ رکھتے ہیں. ابھی بھائی صاحب بتا رہے ہیں اس کے نیچے پرچہ رکھتے ہیں کہ وہ ہو جائے تو شاندار چادر لاؤں, پرچہ نیچے اس کے. اور مجاور برادری کیا کہتی ہے, زینے کے بغیر تو انسان مکان پہ بھی نہیں چڑھ سکتا, دلیل ہے. چپراسی کے بغیر تو افسر سے بھی ملاقات نہیں ہو سکتی, خدا سے مل جائے گا تو پہلے ادھر آؤ, بزرگ نو خوش کرو بادشاہ. او سنگ دلو, سنگ دل دوستو, میرے سنگ دل دوستو, روس چاند پہ پہنچ گیا, امریکہ چاند پہ پہنچ گیا, وہ دعویٰ کر رہے ہیں ہم چاند سے بجلی پیدا کریں گے, دنیا میں سپلائی کریں گے. ان کا دعویٰ ہے ہم چاند سے تیل پیدا کریں گے اور دنیا میں سپلائی کریں گے. پاکستان کے مجاور کہتے ہیں نویاں نویاں چادر لیا بزرگوں دیا مزارا پہ پاوا گے تو ہاڈا بھی تیل کڈا, یہ قوم کا تیل کڈو لے کے. صبح صبح مزار پہ تھوڑی سی مٹھائی خود ڈال دیتے, تھوڑی سی مٹھائی, وہ شکاری ڈالتا ہے نا شکار کو پھنسانے کے لیے, تھوڑی مٹھائی خود ڈال دیتے ہیں تاکہ جاہلوں کو پتا چلے, کنوینس ہو کہ یہ مٹھائی ڈالنے کی جگہ سارا دن آمد رہتی ہے اور شام کو ماشاءاللہ پھر تو برتن بھر بھر کے حلوائی کی دکان پہ. ولی ایسے ہوتے ہیں, خدا کے لیے مجھے بتاؤ. اور مولوی صاحب کہتا ہے ان کے پاس آؤ گے تو خدا بات سنے گا, اور جاہل جا کے کہتا ہے بادشاہ بس ساری تڈے اگے تاری خدا دے گے, ساری سنتا نہیں تاری موڑتا نہیں. وہ نہ سنائے تو کوئی نہیں سن سکتا. میرے عزیز دوستو, 309 سال گزر گئے اور اللہ کے ولی تبصرہ کر رہے ہیں آپس میں بیٹھے ہوئے, لبسنا یومن او باز یوم, دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ. تو معلوم ہوا کہ اللہ کے ولی وہی بات جانتے ہیں جو خدا بتائے, خدا نہ بتائے تو وہ نہیں جانتے. اب ایک اپنے نوجوان کو بھیجتے ہیں, جاؤ ذرا شہر سے کھانا لے کر آؤ, اسے پیسے دیتے ہیں, وہی پیسے 300 سال پہلے والا سکہ, اور اسے ہدایت کرتے ہیں فلینظر ایھا ازکا طعاما, بازار میں ذرا سوچ سمجھ کے کھانا لینا, کسی ملنگ سے نہ لے کے آ جانا. کوئی مشرق کوئی ناپاک ہاتھوں والے سے کھانا نہ لے کے آنا, ذرا موحد کے ہاتھوں سے بنا ہوا کھانا لانا. وہ نوجوان آتا ہے شہر میں, راستے بدلے ہوئے, ماحول بدلا ہوا, درو دیوار بدلے ہوئے, سوسائٹی میں دیکھتا ہے ثقافت کے انداز بدلے ہوئے, لوگ اسے وہ لوگوں کو غور سے دیکھتا چلا جا رہا ہے, پیچھے لوگوں کا لشکر. یہ شخصیت کہاں سے آ گئی, یہ باس بھی عجیب ہے, کچھ رنگ ڈھنگ بھی عجیب ہے, تن کون ہے,
ایک ہوٹل پہ جا کے پیسے دیتا ہے ہوٹل والے کو اور کہتا ہے کھانا دیجیے. وہ ہوٹل والا جب پیسے دیتا ہے تو اس پہ سن وہی پرانا 300 سال پہلے کا لکھا ہوا ہے. وہ کبھی سکے کو کبھی سکہ لانے والے کو دیکھتا ہے, دونوں عجیب معلوم ہوتے ہیں. تے بابا یہ تو پرانا 300 سال پہلے کا سکہ دے رہے ہو, کچھ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ وہ اللہ کا ولی کہتا ہے 300 سال پرانا دماغ تمہارا ٹھیک ہے, کل ہم یہاں سے جا رہے ہیں اور آج 300 سال پرانا ہو گیا, مذاق مت کرو. اس نے ہوٹل والے نے پوچھا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بھی اسی زمانے سے تعلق رکھتے ہیں جس زمانے کا یہ سکہ ہے؟ اس نوجوان نے کہا بالکل. اس نے بازو سے پکڑ لیا, کہتا ہے اچھا پھر ٹھہریے ذرا ابھی دیتا ہوں کھانا, اور چیخا لوگ اسے پکار پکار کے, آؤ ذرا دیکھو اسے, یہ کون صاحب ہے؟ قرآن پاک میں آتا ہے قوم جمع ہوئی, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب 300 سال گزر جانے کے بعد اب جو حاکم وقت ہے وہ مبہل گئے, لیکن قوم اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں تھی. حاکم یزدان شناس ہے, قیامت پر ایمان رکھنے والا ہے, لیکن قوم کہتی ہے مرنے کے بعد قوم زندہ اٹھتا ہے, مٹی میں مٹی ہو جائے گے. اس تک بات پہنچی, اس نے اس نوجوان کو اپنے پاس بلا کر حالات سنے. سب سے پہلے تو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لایا کہ تو نے میرے موقف کی تائید میں ایک واضح برہان بھیج دیا, اور پھر پوری قوم کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہا کہ میرا جو پروردگار, وہ مختار کل, وہ کارساز, وہ قادر مطلق, 309 سال زندو کو سلا کے زندہ اٹھا سکتا ہے, وہی قادر مطلق مرنے والوں کو بھی موت کے بعد زندہ اٹھا سکتا ہے. اور پوری قوم ایمان لائی اللہ کی وحدانیت. چند نوجوانوں نے قربان دی تو بگڑا ہوا معاشرہ اسلام پذیر ہو گیا. وہ اصحاب کعب تھے تو اب اصحاب محمد کو دیکھیں, اصحاب محمد کو بدر میں دیکھیے, احد میں دیکھیے, حنین اور قادسیہ میں دیکھیے, عذاب میں یا کسی اور مارکے میں دیکھیے, ہر محاذ پر انہوں نے خون جگر سے اللہ کی وحدانیت اور کملی والے کی رسالت کا پرچم اونچا رکھا, قربانیاں دی. آج سیرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بیان کرتے ہیں, آپ سنتے ہیں, یار لوگ میلاد کرتے ہیں. اچھا میلاد کی محفلیں تو کرتے ہیں, لیکن کہتے کیا ہیں کہ حضور بشر, حضور انسان نہیں تھے. وہ مولانا دین پوری صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ میلاد کی محفلوں پہ جلیبیاں ساری کھا جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ نبی پیدا نہیں ہوا. میں کہتا ہوں تمہیں فائدہ نہیں ہوا, یاد ہے نا کراچی کے دوستوں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر دو قسم کے لوگوں نے خوشی منائی. میں نے اس دن ناظم آباد میں لکھا, جب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, عبد المطلب کے گھرانے میں چراغا ہوا, ابو لہب نے, عبد مناف نے, عبد المطلب نے مٹھائیاں تقسیم کی, ابو لہب کو سب سے زیادہ خوشی تھی کہ میرے مرحوم بھائی عبداللہ کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا. انہوں نے چراغ جلائے, انہوں نے مٹھائی تقسیم کی, لیکن جب آمنہ کے لال نے اپنا موقف پیش کیا تو توحید کو نہ پہنچا سکے. چراغ جلانے والے, مٹھائیاں کھانے والے آمنہ کے لال کے موقف کو نہ پہنچا سکے. اللہ کی وحدانیت کی قسم کہ بلال نے ایک بھی چراغ نہیں جلایا تھا, ابو بکر نے حضور کی ولادت پر ایک تولہ مٹھائی نہیں تقسیم کی تھی, لیکن اپنی زندگی رسول کے موقف کے حوالے کی. انہوں نے اللہ کے رسول کے موقف کو سمجھا اور خدا کی وحدانیت کے لیے ساری زندگی محنت کی اور قربانی کی. آج آپ غور کریں اور سوچیں کہ آپ کس صف میں کھڑے ہوئے. بازاروں اور سڑکوں پر بھنگڑا ناچنے والے, لاہور کے وہاں بھاٹی گیٹ میں جناب بیت اللہ کی شبیہ بنائی گئی, حضور کا روزہ بھی اٹھائے پھرتے تھے
اور بیت اللہ کی صدی بنائی گئی، جاہل برادری نے طواف کیا اس کا، یہ حضور کی خوشی منائی جا رہی ہے۔ آج سیرت سرور کائنات آپ سے مطالبہ کر رہی ہے کہ اگر حضور کی آمد کی تمہیں خوشی ہے تو اپنی زندگیاں حضور کے حوالے کر دو۔ اصحاب کہف کے بعد، اصحاب محمد کے بعد، برے صغیر میں حق و صداقت کی جد و جہد کرنے والے اور باطل کا ہر محاذ پہ ڈٹ کر مقابلہ کرنے والے علماء دیوبند، برے صغیر میں کچھ لوگ تعویذ فروش نظر آئیں گے آپ کو، کچھ لوگ سر فروش نظر آئیں گے، کچھ لوگ مجاور ملیں گے، کچھ لوگ مجاہد ملیں گے، کچھ لوگ سونے پہ تلنے والے نظر آئیں گے، کچھ لوگ سونے کو ٹھکرانے والے نظر آئیں گے۔ کہا جا رہا ہے نا آج بعض لوگوں کے بارے میں کہ بڑی قیمتی شخصیت ہیں، بس سونے میں تولنے کے قابل ہیں۔ میرے بعض دوست تو ناراض ہو گئے کہ فرقہ واریت کو ہوا دی جا رہی ہے، لیکن میں نے اپنے دوستوں سے راوی پنڈی میں اس دن کہا کہ تمہیں کم از کم اس مسئلے میں تو داد دینی چاہیے صدر صاحب کی، بڑی پتے کی بات کی۔ کبھی انہوں نے مفتی محمود کے بارے میں تو یہ نہیں کہا تھا کہ سونے میں تلنے کے قابل ہے، اس لیے کہ مفتی محمود اس مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہے کہ ان کے جوتے کے تسمے کو بھی کوئی برطانوی منڈی کا ساہوکار نہیں خرید سکتا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ انسانی تاریخ میں سب سے پہلے جن سے انسانی نے کس چیز کو سونے پہ تولا گیا وہ میں بتا چکا ہوں اور بار بار دہراؤں گا نہیں۔ تو کچھ سونے میں تلنے والے اور کچھ سونے کو ٹھکرانے والے، کچھ وہ ہیں جنہوں نے جہاں پر اپنے مقصد کے مطابق دین پیدا کیا اجمی، اور ہماری منزل یہ ہے، ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ دین مکمل ہو گیا تھا رسول اکرم کے زمانے میں۔ قرآن پاک نے فرمایا یوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ میرے محبوب، میں نے آپ پہ دین بھی مکمل کر دیا، نعمتیں بھی تمام کر دی، اب آج جو کچھ ہے وہ دین، آج کے بعد جو نئی باتیں بنائی جائیں گی اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ بازار میں نوٹ وہی چلے گا نا جس پہ حکومت کی مہر ہوگی، تو مسئلہ وہی چلے گا جس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی مہر ہوگی۔ ایمانداری سے بتاؤ، میں آپ کے ضمیر کو جج بناتا ہوں اور آپ کے دل و دماغ پر دستک دیتا ہوں، حضور کے زمانے میں گیارہویں شریف تھی؟ یہ کس سے منسوب ہے؟ حضرت عبد القادر گیلانی سے نا، یار لوگ منسوب کرتے ہیں نا۔ حضرت عبد القادر گیلانی رحمت اللہ علیہ حضور کے زمانے کے کتنے عرصہ بعد پیدا ہوئے؟ کیوں حضرت؟ صدیوں بعد نا، صدیوں بعد، چار پانچ سال نہیں ہے، صدیوں بعد۔ تو یہ بعد میں آیا نا خیر سے، اور یہ جو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام ہے، یہ بھی میرا خیال ہے صدیق اکبر پڑھتے ہوں گے۔ اور یہ اذان سے پہلے لاؤڈ سپیکر کھولا، آنکھیں بند اور منہ کھول دیا، اگر لاؤڈ سپیکر نہ ہو تو صلاۃ و سلام رخصت۔ جب ان سے کہا جائے کہ یہ جو تم نے اذان گھڑی ہے یہ وہاں مدینہ میں تو نہیں ملتی، تو کیا فرماتے ہیں؟ مدینہ میں وہ تو وہابی ہے، یعنی مکے پہ بھی وہابیوں کا قبضہ، مدینے پہ بھی وہابیوں۔ وہ برادری کیا کہتی ہے ان کے ہمزلف؟ وہ کہتے ہیں حضور کے بعد خلافت پہ ابو بکر نے قبضہ کر لیا، حکومت پہ بھی قبضہ کر لیا، امامت پہ بھی قبضہ کر لیا، مسلح پہ بھی قبضہ کر لیا، فدق پہ بھی قبضہ کر لیا، یہاں تک کہ روزے میں بھی گھس گئے جبرن۔ کوئی حضرت علی نے خوشی سے تو نہیں جانے دیا، وہ تو چونکہ بس نہیں چلتا تھا حضرت علی کی، کراچی کے دوست، اس دور میں، روشنیوں کے اس دور میں، اس پڑھی لکھی دنیا میں، مجھے خدا کے لیے بتاؤ آج تک مرنے کے بعد کوئی ایسی بڑی ہستی آپ نے سنی یا دیکھی ہے کہ موت کے بعد وہ اٹھ کے بیٹھ گیا ہو کہ میں تو اس قبرستان میں دفن ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں،
مجھے فلاں جگہ لے جاؤ. سنا کبھی آپ نے؟ لیکن شیخین کریمان کا روب ایسا چھایا ہوا ہے صحابہ کے دشمنوں کے دلوں پر کہ وہ کہتے ہیں انہوں نے مرنے کے بعد بھی اپنی منوائی. میں نے کہا اچھی بات ہے پھر, جنہوں نے خلافت پہ بھی جبرن قبضہ کر لیا, امامت پہ بھی جبرن قبضہ کر لیا, مسلح پہ بھی جبرن قبضہ کر لیا, فدق پہ بھی جبرن قبضہ کر لیا, روزے میں بھی جبرن گھس گئے, تو انشاءاللہ جنت پہ بھی قبضہ انہیں کا ہوگا. جبرن صحیح, جبرن صحیح, انہیں عادت ہو گئی. اچھا اب ان کے ہمزلف آئے, انہوں نے بھی اذان میں تعریف کی, انہوں نے بھی اذان میں تعریف کی, انہوں نے بھی اس طرح کے جلوس نکالے, انہوں نے بھی اسی طرح کے, انہوں نے بھی شبیہ بنائی, انہوں نے بھی شبیہ بنائی, انہوں نے بھی علماء پہ فتوے دیے, انہوں نے بھی علماء پہ فتوے. ٹھیکہ لے رکھا ہے مولوی صاحب نے کہ امام باڑے کے دروازے تک سنی کو میں پہنچا دوں گا, آگے تم وصول کرو. چنانچہ مولوی صاحب کبھی حضرت عثمان غنی کی شہادت پہ نہیں ہوئے گا. حضرت عثمان غنی کی شہادت کے لیے نہ پہلی مجلس, نہ دوسری مجلس, نہ تیسری مجلس, نہ چوتھی مجلس, نہ پانچویں مجلس, نہ چھٹی مجلس, نہ ساتویں مجلس, نہ نویں مجلس. ادھر خالق دینا حال میں, ادھر اور جب کربلا میں حسین شہید ہوئے تو آسمان سے خون برسنے لگا, آسمان سے خون, ہر پتھر کے نیچے سے خون نکل آتا تھا اور دریاؤں کا پانی بھی سرخ نظر آتا تھا اور یہ دیکھ رہا تھا. اللہ کی شان ہے اس دور میں, اس دور میں صدر محترم مجھے خدا کے لیے بتائیے, میں آپ کے دل و دماغ پہ دستک دیتا ہوں, اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان خون برسا سکتا ہے تو پھر خون اس دن برستا جس دن مکہ کے چوراہے پر رسول کی سمیہ کو کافروں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان خون برسا سکتا ہے تو پھر یہ خون اس دن برستا جس دن احد میں رحمت للعالمین کے دندان اقدس سے ہی حضور سر سے پاؤں تک لہو لہان ہو. اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان سے خون برستا تو اس دن برستا جس دن احد کے سینے پر حمزہ کی لاش کے 11 ٹکڑے ہو گئے. آسمان سے خون اس دن برستا سید و شہداء حضرت امیر حمزہ. اگر آسمان کسی کی مظلومیت پہ خون برساتا تو پھر اس دن برستا جس دن 22 لاکھ مربع میل کا فرما روا اسلام کی غیرت, ملت کی آنکھوں کا تارا, رسول کی مراد و مدعا, علی کا پیارا داماد, حسنین کا چچا, اسلام کی آبرو, فاروق اعظم مسجد نبوی میں مسلح رسول پر فیروز ایرانی کے ہاتھوں سے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے. شہادت فاروق اعظم, شہادت فاروق اعظم. اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان خون برساتا ہے تو پھر اس دن برستا جس دن عجمی منافقین اور عجمی درندوں کے ہاتھوں سے 40 دن کا بھوکا پیاسا عثمان مدینۃ الرسول میں شہید کیا گیا. لیکن نہ آسمان سمیہ کی شہادت پہ خون برساتا ہے, نہ آسمان رسول کے دندان اقدس شہید ہونے پر اور پیغمبر کے لہو لہان ہونے پہ خون برساتا ہے, نہ حمزہ کی شہادت پہ برساتا ہے, نہ فاروق کی شہادت پہ برساتا ہے, نہ عثمان کی شہادت پہ برساتا ہے, نہ بدر میں برساتا ہے, نہ احد میں برساتا ہے, نہ یرموک میں برساتا ہے, نہ قادسیہ میں برساتا ہے, کربلا میں. ادھر حبیب بینک سے ڈرافٹ آیا اور کربلا میں خون برسنا شروع ہو گئے. واہ مولوی صاحب واہ, گلا تو تیرا بہت اچھا ہے لیکن اس کے معنی یہ تو نہیں ہے کہ تو مسلمانوں کے ایمان سے کھیلتا پھرے. امام بارے کے ایجن کسی اور ذریعے سے بھی تو دولت کمائی جا سکتی ہے نا,
مظلوم کی کیجئے جس کے سید الشہداء ہونے پر پیغمبر کے نطق کی مہریں لگی ہوئی. اور کون ہے شہید اعظم؟ سید الشہداء کون ہے؟ حضرت حمزہ سب کو رضی اللہ تعالی. علماء دیوبند عربی دین کی اطاعت کرتے ہیں. اللہ ہمیں اسی پہ زندہ رکھے اور اسی پہ موت عطا کرے. اگر زندہ رہا تو کل باتیں جمشید روڈ نمبر 3 میں میری کتاب دیار غیث سے دیار حبیب تک کے چند نسخے جن حضرات کو چاہیے وہ ان سے لے لیں. اللہم ثبتنا علی صراط. بس کرو یار, تم تو ایسے بیٹھے ہو جیسے پوری رات یہی گزارنی ہے. تو وہاں تو ردے کچھ نہیں. نظموں کے رسالے شاہ صاحب کی قسطیں آپ حضرات لے لینا. دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے. کھڑے ہو کے خداوندہ پاکستان کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا. الہ العالمین عالم اسلام کی مدد فرما. آمین. مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما. آمین. اے مشکل کشائے حقیقی, ہم اپنی آرزوئیں اور تمنائیں تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. ہمارا ایمان ہے تو کرم نہ کرے تو کوئی کرنے والا نہیں. آمین. تو مہربانی نہ کرے تو کوئی مہربانی کرنے والا نہیں. آمین. اللہ العالمین بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. آمین. روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے عاجلہ عطا فرما. آمین. خداوندہ جو میرے مجاہد پاکستان کو امن و سلامتی عطا فرما. آمین. گمراہوں کو ہدایت نصیب فرما. آمین. مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما. آمین. پروردگار عالم افغانی مجاہدین کو روسی اشتراکیت کے مقابلے میں فتح نصرت عطا فرما. آمین. ہمارے عرب مجاہدین کو اسرائیل کی جارحیت کے مقابلے میں کامیابی نصیب فرما. آمین. الہ العالمین ملت اسلامیہ کو ایک بنا. آمین. رسول کے غلاموں کو نیک بنا. آمین. ہماری تمنائیں اور آرزوئیں خداوندہ تو اپنے فضل و کرم سے پوری فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد مبارک وسلم. اعظم پاکستان.